بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے آبان نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام آبان، معنی پرانا عربی نام صاف، جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 9، لکی دن منگل جمعرات، لکی رنگ سرخ بنفشی، لکی پتھر روبی، لکی دھاتے تانبا اور لوہا۔ آبان نام کی تفصیل، آبان نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ آبان نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ آبان نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 9 مانا جاتا ہے۔ آبان نام کا مطلب پرانا عربی نام صاف واضح ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں منگل اور جمعرات شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا اور لوہا شامل ہیں۔ آبان نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ اور بنفشی شامل ہیں۔ آبان نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں روبی پتھر شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔